ناراض ہوں گے، کہاں اللہ کو خوش کر سکے گا؟ اگر کسی کو یہ دیکھنا ہو کہ اللہ مجھ سے خوش ہے یا ناراض ہے، فرمایا آسان عمل ہے، تیرے ماں باپ کو دیکھ لے، اگر ماں باپ خوش ہے تو اللہ بھی خوش ہے، اور اگر ماں باپ ناراض ہے تو اللہ بھی ناراض ہے۔ ماں کا مقام ہمارے لیے تو رابعہ بصریہ سے بڑا ہوا ہے، لیکن ماں کی جوتی سیدھی کرنے تیار نہیں، ماں کی خدمت کرنے تیار نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمایا، ماں باپ کا دل جیت لو کامیاب ہو جاؤ گے، ماں باپ کا دل جیت لو کامیاب ہو جاؤ گے، ورنہ ساری دنیا جیت کر بھی ہار جاؤ گے۔ ساری دنیا یوں کہتی ہے کہ آپ کا مرتبہ تو بایزید بستامی جیسا ہو گیا، آپ کے بیانات کی تو شہرت ہے، آپ نے تو کتابیں لکھی ہوئی ہے، آپ کے خطابت کا تو پوری دنیا میں چرچا ہے، لیکن اگر بیک گراؤنڈ میں باپ ناراض ہے اللہ کی نظر سے گر جائے گا۔ پوری دنیا میں محنت کر دی اور پوری دنیا میں بہت بڑے پیمانے پر دین کا کام کر دیا، جگہ جگہ گشت ہو اس کی کوشش کر لی، اور جگہ جگہ گشت ہوتا بھی ہو گیا، لیکن اگر باپ ناراض ہے تو اللہ کی نظر سے گر جائے گا۔ اللہ کبھی کبھی اپنے نافرمانوں سے بھی دین کا کام لے لیتے۔ یہ بیجاپور کی جو جامع مسجد ہے نا، یہ شیعہ بادشاہ نے بنائی ہوئی ہے۔ آج جہاں بیجاپور کا مرکز بنا ہوا ہے ماشاءاللہ، وہ شیعہ بادشاہ نے بنائی ہے، جس کو اورنگزیب رحمت اللہ علیہ نے فتح کیا تھا۔ تو کبھی کبھار اللہ تعالیٰ دین کا کام کسی اور سے بھی لے لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارا محتاج نہیں ہے، اس لیے اللہ جتنا کام لے اتنی اور توازو کرو۔